أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ نے بہت سے موقعوں پر تم کو مدد دی ہے اور جنگ حنین کے دن جبکہ تم کو اپنی جماعت کی کثرت پر غرہ تھا تو وہ تمہارے کچھ بھی کام نہ آئی اور زمین باوجود اتنی بڑی فراخی کے تم پر تنگ ہو گئی پھر تم پیٹھ پھیر کر پھر گئے